हेलो, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे और बहुत ही मज़े में होंगे। आज आप लोगों से मुलाकात और बात बहुत दिनों के बाद हो रही है। कुछ मैं मसरूफ़ हो गई थी, कुछ गर्मी इतनी ज़्यादा हो गई थी और कुछ मैं थी कि मुझे ना कोई अच्छा सा कंटेंट मिले फिर मैं उस पे अब व्लॉग बनाने स्टार्ट करूँ। तो अब मुझे लगता है कि अब जो कुछ व्लॉग्स हैं ना वो अच्छे कंटेंट पे आएँगे। अच्छा जी, आप लोगों ने मेरे रूम के जो सामने का व्यू है वो अक्सर देखा होगा, क्योंकि अक्सर जो मैंने अपना व्लॉग है ना वो यहाँ से मैंने स्टार्ट किया है। यहाँ पे इस वाली साइड पे ना पड़ा होता था, यहाँ सामने वाली साइड पे मेरे बच्चों का झूला पड़ा होता था जो कि आज नहीं है, वो वहाँ से हमने हटा दिया है। ये यहाँ पे सामने थे 2 नीम के दरख्त थे बड़े बड़े, आज अब हम उसको कटवा रहे हैं। ये देखें, ये जो अंकल हैं अब ये खुदाई कर रहे हैं। ये वाला बहुत बड़ा था, अब इसको ना कटवाते हुए दुख भी हुआ था कुछ ना, जैसे मतलब इमोशनल सा नहीं होता, इनसे इमोशनल अटैचमेंट्स जैसे हो गई थी। ये इतना मुश्किल से निकला ना, ये वाला जो दरख्त था ये बहुत बड़ा था और शायद काफ़ी पुराना था ना, इस वजह से ये जो था ये इजीली निकल गया था। अब ये देखें, वो इसको काट रहे हैं। हम लोग इनको क्यों कटवा रहे हैं, क्या करेंगे, यहाँ पे क्या होगा, ये सारी चीज़ें अभी सरप्राइज़ रहेंगी, वो मैं साथ साथ आप लोगों को बताती जाऊँगी। लेकिन फ़िलहाल जो पहला स्टेप था वो ये था, तो मैंने कहा पहले स्टेप से आप लोगों के साथ शेयर करना है। इससे पहले का जो व्यू था वो आप लोगों ने देखा हुआ था, ये देखें। और सुनाएं, सारी माएँ सुनाएं जी। बच्चों की समर वेकेशंस हो गई हैं स्टार्ट, हो अगर नहीं भी गई तो कल से आई थिंक हो जानी है। कुछ की हो गई हैं, कुछ की कल से स्टार्ट हो जानी है। कुछ बच्चों ने कहीं ना कहीं जाने की प्लानिंग्स भी कर ली होंगी, कुछ ने अपना समर वेकेशन का जो काम है वो करना स्टार्ट करना होगा, किसी ने कहीं जाना होगा। और जो माएँ होंगी वो बहुत ज़्यादा तंग होंगी, क्योंकि अब बच्चों ने 2 माह सिर्फ तंग करने हैं। ठीक है, गर्मी है, बच्चे घर में रहेंगे, गर्मी से बचेंगे, सारा कुछ ठीक है, लेकिन बच्चे माओ को बहुत तंग भी करेंगे। इस वजह से माओ ने थोड़ी सी तंग आ जाना है, क्योंकि गर्मी अब बहुत बढ़ रही है। कोई बारिश नहीं हो रही, मुझे याद नहीं है कि लास्ट टाइम बारिश कब हुई है। मुझे लगता है ना रमज़ान में कोई ख़ास बारिश हुई है, यही कोई आंधी चली है, इस तरह का कुछ हुआ है। कोई ख़ास बारिश बहुत देर, मुझे याद ही नहीं है कि लास्ट बारिश कब हुई है। इसी वजह से ना हर तरफ डस्ट ही है। और ये देखिए आहिल भी इधर खड़ा है, वो भी इंजॉय कर रहा है, देख रहा है। उसको इतना दुख हो रहा था, मम्मा हमारे पेड़ कट गए, मम्मा हमारे पेड़ कट गए। मैं इसको बाहर नहीं जाने दे रही थी कि वहाँ पे ना वो ऐसे काट रहे थे। मैंने कहा एमी ये कहीं बिल्कुल ऐसे पास जाइए, देखें अब ना ये गिर गया है। ये अभी जो छोटे छोटे से है ना पौधे, ये अभी इनको सोचा है कि ये बाद में फिर कटवाते हैं। ये जो थी ये मेन थी। नीम के वैसे फ़ायदे तो बहुत थे भी, वैसे भी छाँव थी मेरे रूम के बिल्कुल सामने थी दोनों ही। मेरा रूम काफ़ी हद तक ठंडा रहता था, मतलब जब ये नहीं थी, छोटी थी, तब मेरा रूम इतना गर्म होता था कि मतलब एसी के बगैर बंदा बैठ ही नहीं सकता था। अब मेरा रूम इतना ठंडा होता था, लेकिन फिर भी समहाउ किसी न किसी काम में यूज़ लाने के, मतलब किसी न किसी काम के लिए हम लोगों को फिर ये जगह लानी थी यूज़ में, तो कटवानी पड़ी। दुख भी हो रहा है और अब कमरा शदीद गर्म होता है, हर टाइम बैठा नहीं जाता, इतनी गर्मी हो गई यकदम, पता नहीं वो अब उस वाले माहौल से जब इस वाले में आए हैं तो इसलिए ज़्यादा गर्मी फ़ील हो रही है। ये देखें जी, यहाँ पे कुछ चल रहा था कंस्ट्रक्शन का काम। क्या है काम, क्या कर रहे हैं वो आपको अभी कुछ दिनों के बाद बताऊंगी, क्योंकि अभी तो बहुत स्टार्ट हुआ है। अभी तो वो मुझे लगता है कि लंबा चौड़ा कुछ है, तो अभी कुछ सरप्राइज़ रखते हैं इस चीज़ को। अभी ये वाली जो ये बेरी थी एक मेरे रूम के सामने, अभी ये कटवाने वाली रहती है। इतना खलारा लग रहा है ना रूम के सामने, बच्चे जाते हैं मट्टी में खेलते हैं, सारा दिन मट्टी में लगे रहते हैं। पता नहीं मैं उनको दिन में 4 दफ़ा 5 दफ़ा नहलाती हूँ, उनके कपड़े चेंज करती हूँ, लेकिन एट द एंड फिर भी गंदे ही लगी जा रहे हैं। एक तो गर्मी की वजह से, एक ये मट्टी की वजह से, इतने खलारे की वजह से। यहाँ पे अब मैं आ गई थी किचन में, कुछ समझ नहीं आ रही थी क्या बनाए हैं। फिर वही जो घर में कुछ ना कुछ होता है उसी से कुछ ना कुछ काम चलाने लगे थे, तो वाइट चने पड़े थे उबले हुए, मैंने कहा चलें फिर वाइट चने बना लेते हैं।
اور یہ چنے بھی نا اس دفعہ صحیح سے گلے نہیں تھے، پتہ نہیں کیا وجہ تھی، پتہ نہیں میں نے ان کو پریشر کوکر میں نہیں گلایا تھا، میں نے کہا تھا ویسے ہی مطلب کوئی خاص جلدی نہیں تھی جب میں نے ان کو گلایا تھا، تو میں نے ویسے دیگچی میں ڈال کے رکھ دیا تھا کہ آہستہ آہستہ گلی جائیں، لیکن وہ ایٹ دا اینڈ وہ اتنے خاص گلے نہیں تھے، شاید کوئی چنوں کی قسم اس طرح کی ہوگی، کیونکہ میں نے کافی دیر رکھے تھے دیگچی میں بھی۔ یہاں پہ میں نے ڈالا تھا آئل، اس کو گرم کرنے کے بعد اس میں میں نے ڈالی پیاز، ہو جائے گی براؤن تو باقی مسالے اس میں ڈال دوں گی۔ یہ اب جانے لگے ہیں باقی کے اسپائسیز اس کے اندر، ساتھ اب اس میں ڈالوں گی نمک اور لال مرچ، باقی لہسن، ادرک، ٹماٹر اور سبز مرچیں وہ جو ہیں ان کا میں نے پیسٹ بنا کے رکھا ہوا ہے وہ ڈال دوں گی، پھر ان کو تھوڑا سا کروں گی فرائی اور ابلے ہوئے چنے ڈال دیں گے۔ اب چنے ڈال کے زیادہ فرائی تو نہیں کروں گی کیونکہ چنے ابلے ہوئے تھے، بس ہلکا سا کروں گی اور تھوڑا سا پانی ڈال دوں گی۔ میں پہلے یہ سوچ رہی تھی کہ مکمل کام ہو جائے یا ایٹ لیسٹ مطلب کہ آدھا کام ہو جائے پھر میں ولاگنگ دوبارہ سے اسٹارٹ کروں، پھر ساتھ کا ساتھ نا مطلب انٹرسٹنگ سے ولاگز آتے، کچھ میں آپ لوگوں کو دکھاتی، کچھ آپ لوگوں سے پوچھتی، لیکن اب مجھے انسٹاگرام پہ نا 2-3 لوگوں کے میسیجز آئے کہ آپ نے ولاگنگ چھوڑ دی ہے، اس وجہ سے پھر میں نے سوچا کل سے میں نے نا یہ کلپس لے کے رکھی ہوئی تھی، پھر اب میں نے سوچا کہ نہیں آج میں وائس اوور کر ہی دیتی ہوں، اب ایک ولاگ کم از کم جائے، لوگوں کو یہ پتہ چلے کہ میں نے ولاگنگ چھوڑی نہیں ہے، میں صرف تھوڑا سا کام کی وجہ سے نا ویٹ کر رہی تھی کہ نا کچھ انٹرسٹنگ سا پھر لے کے آؤں۔ یہاں پہ ایک سائڈ پہ میں چائے بنانے لگی تھی، چائے تو نہیں مطلب کہ دودھ میں پتی ڈالنے لگی تھی۔ اب گرمی اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ چائے پینے کو دل بھی نہیں کرتا، یہ میں باہر آئی تھنک کسی کے لیے بنا رہی تھی، خود کا تو میں نے رمضان سے پہلے کی چائے چھوڑی ہوئی ہے، میں نے چائے پی نہیں ہے، اب اتنی گرمی لگتی ہے کہ چائے کا سوچ کے بھی گرمی لگنے لگ جاتی ہے۔ سردیوں میں چائے پینے کا مزہ آتا ہے، مجھے لگتا ہے سردیوں میں ہی سارا کچھ کھانے پینے کا مزہ آتا ہے، گرمیوں میں تو ایویں بس بار بار بندہ کہتا ہے پانی پی جائے، پانی طرح طرح کی پی جائے لیکن بس کھائے پیے کچھ نہ۔ یہاں پہ چائے ہو گئی تھی میری آلموسٹ ریڈی۔ اچھا جی، یہاں پہ میں نے بچوں کے لیے تھوڑا سا کسٹرڈ بنایا تھا، جو بچے ہیں وہ ویسے دودھ نہیں اتنے شوق سے پیتے، تو اس طرح کا نا کچھ بنا کے میں نے کہا چلو وہ کھا لیں، تو اس کی پراپر ریسپی تو نہیں میں نے شیئر کی کیونکہ تب میں پتہ نہیں میں نے فون کہیں رکھ دیا تھا، یہاں پہ اب میں اس کو لے کے آئی تھی اندر کہ میں ٹھنڈا کر لوں، تو پھر مجھے یاد آیا کہ میں نے تھوڑی سی اس کی کلپ بنا لیتی ہوں، پھر اس کو میں نے مطلب باہر میں تھوڑا سا اس کو ٹھنڈا کر کے لائی ہوں، اب میں اس کے اندر تھوڑی سی کریم ایڈ کروں گی، ابھی میں دیکھ رہی تھی کہ یہ نا اچھے سے ٹھنڈا ہو جائے گا، اگر ابھی کریم ایڈ کر دی تو وہ پانی چھوڑ دے گی۔ اس میں یہ دیکھا میں نے ڈالی ہے کریم، اب اس کو کروں گی مکس، پھر اس کو دوسرے باؤل میں کیک وغیرہ لگا کے، مطلب کہ بچے اگر سیدھے طریقے سے کچھ نہیں کھاتے تو ہم لوگ اس طرح سے نا ان کو مولڈ کر کے کچھ دے سکتے ہیں۔ آپ لوگوں نے میرے ولاگز اب بالکل مس نہیں کرنے، میرے ولاگز جو ہیں بہت انٹرسٹنگ ہونے والے ہیں، پھر آپ لوگوں کے ساتھ اچھی اچھی کوکنگ بھی ہوگی ہے، میں جو بھی اب میں نیو ریسپی دیکھتی ہوں نا، میں مطلب میرے ذہن میں آتا ہے میں اب یہ ٹرائی کرتی ہوں، لیکن پھر میں ابھی نہیں کر رہی، میں نے کہا ابھی پہلے ایک دفعہ سارا کام کمپلیٹ ہوگا اس کے بعد میں کروں گی۔ یہاں میں نے بال میں لگا دیے ہیں فروٹ کیکس، اب اس کے اوپر ڈال دوں گی اس کو، اس کے اوپر آپ گارنش کرنے کے لیے کچھ بھی ڈال سکتے ہیں جو بھی بچوں کو اچھا لگتا ہو، مطلب بہانے سے بچوں کو کھلانا ہی ہے نا، میرے پاس اس ٹائم کوئی ڈرائی فروٹ نہیں تھا، گرمیوں میں بندے اس طرح کی چیزیں نہیں اتنی میرے پاس، مطلب کسی کے پاس بھی آئی تھنک نہیں ہوتی،
تو میرے پاس ناریل تھا، وہ میں نے تھوڑا سا کرش کر کے اوپر ڈال دیا. بنانا تھا ایک، وہ میں نے اس میں ڈال دیا تھا کہ چلو بچے مطلب بہانے سے نا وہ چیز بھی ساتھ کھا لیں گے. مزے کا لگ رہا تھا. پھر میں نے بھی ٹیسٹ کیا، اتنے مزے کا لگ رہا تھا. آہل نے تو نہیں خاص کھایا، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ عمل نے کھا لیا تھا. یہاں پہ میں نے یہ کلپ ذرا بعد میں دیکھا، یہ تھوڑا سا بلر ہو گیا تھا. آپ لوگوں کو میری آج کی ویڈیو کیسی لگی مجھے لازمی بتائیے گا. اچھی لگی تو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا. اب امید ہے کہ اب ہم لوگ جلدی ملتے رہیں گے، اور دعا کرنا ہے کہ جو بھی میرا کام ہے وہ خیر و خیریت کے ساتھ ہو جائے. پھر میں آپ لوگوں کے لیے مزے مزے کی چیزیں لے کے آؤں. یہ اوپر ڈال دیا ہے ناریل تھوڑا سا. اور یہ ہماری ریسپی یہاں پہ ہو گئی ہے ڈن. دیکھنے میں اتنے مزے کا لگتا ہے، میں کہتی ہوں پتہ نہیں آہل نے کیوں نہیں کھایا. مجھے دیکھنے میں اتنے مزے کا لگ رہا تھا نا. آہل نے بالکل نہیں کھایا، اس نے منہ بھی نہیں لگایا جسے کہتے ہیں. یہاں پہ پھر رات کا ہو گیا تھا ٹائم. میں بیٹھی تھی ان کو لے کے، میں نے کہا تھوڑا سا پڑھ لیں. پڑھ تو کہے تھے، یہ لڑ ہی رہے تھے. کبھی کہ اس طرح ہوتا ہوگا، ان دونوں کی بہت کم بنتی ہے. مطلب کہ باہر بچوں کے ساتھ پھر بھی کھیل لیں گے، لیکن آپس میں اتنا لڑتے ہیں. اور اگر میں کسی کو کچھ کہتی ہوں تو پھر یہ دونوں مجھے پڑ جاتے ہیں. چلیں جی، آپ لوگ کر رہے ہیں میرا ولاگ انجوائے. ملیں گے ہم لوگ نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.